हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हाँ वालेकुम सलाम। वो मैंने मिस कॉल देखी थी ना, तो मैंने फौरन फोन करा आपको मैं। अच्छा अच्छा अच्छा। वो भाई मेरे आप भाई अपना थे ना, नाम बिट्टू बता ने दीजिए काट लिया था ताकि मेरा। नंबर आपका सेव कर लें हम। क्या नाम था आपका? अरशान, ARSHAN। एक मिनट रुक जाइए भाई, क्योंकि नाम थोड़ा कंफ्यूजिंग है ना आपका। अरसलान। अरसलान नहीं, अरशान, अर्श, ARSHAN। ARSHAN। AN। ठीक, कहाँ रहते हैं आप? रामपुर। रामपुर यूपी। जी जी जी। ठीक है ठीक। जी पूछिए। हाँ वो पूछे थे आपसे मैंने, तो आपने कहा मैं बता दूंगा पूछ के किसी और से, क्योंकि शायद आपको उसमें पूरा नहीं पता था। अच्छा अच्छा, क्या पूछा था? हमारे तो दिमाग से गुजर गया। अच्छा, तो एक तो मैंने पूछा था ईशा का एक्यूरेट, और दूसरा मैंने पूछा था कि आका जो अंगूठी बांधते थे चांदी की, कौन से हाथ में बांधते थे, कौन सी उंगली में बांधते थे, कितनी बांधते थे, ये बता दिए। अच्छा भाई देखिए, ईशा का जो टाइम है, ठीक है, उसके ताल्लुक से मगरिब के 1-1.5 घंटे बाद ईशा का वक्त चालू हो जाता है। अपने इंडिया का बता रहा हूँ, ठीक है। ठीक है। हाँ, अव्वल टाइम जो इसका है वो मगरिब की आपकी हो गई नमाज, और जी मगरिब के बाद अंधेरा छा गया, उसके बाद भाई मगरिब के 1 घंटा या 1 घंटा 20 मिनट, ठीक है, या मतलब ओवरऑल उसको जोड़ लें 1.5 घंटा, उसके बाद भाई आपका ईशा का वक्त भाई चालू हो जाता है। अब ये रहता कब तक है, तो इसके ऊपर मेरे भाई जो उलमा है उनकी राय है अपनी अलग अलग, ठीक है। बाज लोग कहते हैं कि आधी रात तक, बाज लोग कहते हैं कि सुबह फज्र से पहले पहले तक, बाज हनफी आलिम कहते हैं नहीं, रात के 12 बजे बाद खत्म, यानी कि रात के 12 बजे से पहले आपको पढ़ना ईशा की नमाज। रात के 12 बजे के बाद पढ़ेंगे तो वो नमाज तो हो जाएगी, लेकिन वो मकरू टाइम होगा, ठीक है। चंद जो हनफी उलमा है वो कहते हैं, ठीक है। हाँ, मैं भी 12 बजे से पहले ही पढ़ता हूँ वैसे। हाँ वो आप पढ़ लीजिए, लेकिन देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईशा की नमाज आप ताखीर से करते थे, मतलब बाकी सारी नमाजें अव्वल टाइम पे पढ़ते थे, ईशा की नमाज को आप ताखीर से पढ़ते थे। हत्ता कि मतलब भाई वो हदीस में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मुझे तुम पर मशक्कत का डर न होता तो मैं ईशा की जो नमाज उसको और ताखीर से पढ़ता। और कभी कदार इतनी देर हो जाती कि साहबा इकराम बेचारे खेती बाड़ी कारोबार करके एकदम थक जाते थे, तो मस्जिद में ही मेरे भाई बैठे बैठे सो जाते थे, इतनी ताकीर में आते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ईशा की नमाज देर से पढ़ना, यानी कि थोड़ा ताखीर करके पढ़ना, ये अफजल है। लेकिन अब देर का मतलब क्या है कि फजर से 1 मिनट पहले 2 मिनट पहले, तो अब इतनी भी देर ना कीजिए। आधी रात तक भाई इसका अव्वल टाइम है, यानी कि अफजल टाइम है। उसके बाद भाई आप फजर से पहले पहले पढ़ सकते हैं। बाद लोग कहते नहीं, रात के 12 बजे से पहले आपको पढ़ लेना ईशा की नमाज, ठीक है। तो इसमें अब जो भी है भाई, हमारा तो कहना ये है कि भाई ताखीर करके आपको मेरे भाई अगर पढ़ना है तो मानिए ईशा का टाइम इस समय मानिए चालू हो रहा है भाई 8 बजे, तो आप उसको मेरे भाई अपना 11 बजे तक पढ़ लीजिए, है ना। नहीं, असल में मैंने पढ़ा के फारिग हो जाइए। किसी और से उन्होंने 12 बजे से पहले। देखिए 12 बजे से पहले अगर कोई पढ़ लेता तो भाई वो अच्छी बात है, लेकिन अगर कोई मान लो कहीं फंस जाता है या कहीं शादी ब्याह में जाता है, उसको आने में देर हो जाती है, तो नमाज वो ये छोड़ेगा नहीं कि नहीं हमारी तो ईशा छूट गई, हटाओ, नहीं हटाना नहीं है। फजर से पहले पहले तक भी हम ईशा की नमाज पढ़ सकते हैं, अदा कर सकते हैं। इसका भी सबूत भाई को मिलता है हदीस से। अब आते हैं अंगूठी के ऊपर। तो अंगूठी आपने क्या पूछा, कौन सी पहनते थे? मतलब ये तो बता देता, हमने चांदी की पहनते थे, लेकिन आपने ये नहीं बताया था कि कौन सी उंगली पे और कितनी पहनते थे, लेफ्ट वाले हाथ में पहनते थे, राइट। देखिए पहली चीज तो आपको बता दें कि औरतों के लिए जो जेवरात हैं उनमें अंगूठी आती है, ठीक है। और औरतें चाहे तो मेरे भाई कोई भी धातु की, चाहे वो सोना हो, चांदी हो, हीरा हो, मोती हो, ठीक है, लोहा हो, पीतल हो, तांबा हो, आर्टिफिशियल हो, जो पहनना चाहें औरतों के लिए सब जायज है। अब रहा मेरे भाई मर्दों के लिए, तो मर्दों के लिए
सोने की अंगूठी पहनना भाई ये मना है, हराम है, ठीक है। अब डायमंड नहीं, डायमंड वायमंड नहीं, कुछ नहीं, खाली पहन सकते हैं एक शादी मेरे भाई चांदी की अंगूठी, ठीक है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक्चुअल में वो जेवरात की शक्ल में अंगूठी नहीं पहने, वो एक मतलब भाई वो स्टैम्प होती थी, मोहर होती थी, ठीक है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से आते हुए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चांदी की अंगूठी पहनते और उसपे एक बकायदा स्टैम्प थी, उसपे उतरा होता था मोहम्मद अल्लाह का रसूल, ठीक है जी। तो वो जो स्टैम्प होती थी, जब मतलब बादशाहों को, रूमी बादशाहों को देते थे खत, तो वो उसको मानते नहीं थे कि भाई पता नहीं किसने मतलब भाई वो इनके नाम से भेज दिया हो। तो उस समय एक मतलब वो स्टैम्प होती थी, मोहर होती थी, वो मतलब भाई वो बनाई गई। तो सहाबा अपना मेरे भाई जो रूम के बादशाह थे या बाकी बादशाह थे उनको पैगाम भेजते थे, तो सहाबा उसको मतलब भाई वो लिखते थे और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी अंगूठी को उतार के सहाबा को दे देते थे। वो उस जमाने की जो इंक होती थी उसमें भाई वो डुबो के उससे मोहर मार देते थे, जिससे ये पक्का हो जाता था कि ये जो पैगाम है ये मोहम्मद अल्लाह के रसूल की तरफ से है। तो वो एक मेरे भाई स्टैम्प के लिए थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक चांदी की अंगूठी पहनते थे सादी, ठीक है। और जो एक हदीस में आता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंगूठी में एक पत्थर था, उसका नाम अकीक था, अकीक पहनते थे। तो ये जो हदीस है भाई ये उलमाए मुहद्दिसीन के जो उसूल हैं उन पे ज़ईफ मौजू है, यानी कि झूठी हदीस है ना। जो हदीस आती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगूठी में एक पत्थर होता था अकीक, वो जो हदीस रिवायत है वो ज़ईफ मौजू है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चांदी की अंगूठी पहनते थे वो, और उसका जो ऊपर का हिस्सा होता था वो नीचे पहनते थे, और जो मतलब वो क्या बोलते हैं सादा हिस्सा होता है अंगूठी का उसको सामने रखते थे। यानी कि जैसे अंगूठी होती है ना रिंग, उसमें पूरा गोल होता है और बीच में कुछ होता है, उसमें मतलब भाई वो हकीक पत्थर या कोई डिजाइन या कोई मोहर, तो वाला जो हिस्सा होता था वो अल्लाह के नबी उल्टा पहनते थे, मतलब अपनी वो उंगलियों में छुपाते थे, ऊपर वाला हिस्सा उसको सामने रखते थे। और ये अल्लाह के नबी पहनते थे जो सबसे छोटी उंगली आपकी है उसमें पहनते थे, या उसके बगल में जो उंगली है रिंग वाली उसमें पहनते थे। तो आदमियों के लिए अगर उनको पहनने का शौक है अंगूठी, तो वो सिंपल सादी चांदी की अंगूठी भाई वो बनवा ले और उसको अपने दोनों हाथों में वो कहाँ पहनेंगे, लास्ट की 2 उंगलियों में, चाहे वो मतलब वो दाया हाथ हो चाहे बाया हाथ हो। कहाँ पहनेंगे, सबसे छोटी उंगली जिसको आमतौर से हम लोग कहते हैं वो छमुनिया है ना, हाँ सबसे छोटी फिंगर, और उसके बगल में जो होती है जिसको आमतौर से बोलते हैं रिंग फिंगर, यानी कि अंगूठी इसमें पहनी जाती है मंगनी में, सगाई में, है ना। तो ये मैं समझाने के लिए बोल रहा हूँ। ओवरऑल अंगूठे का तो कोई सबूत ही नहीं मिलता कि अंगूठे में अंगूठी पहनते, अंगूठे का तो कोई मामला ही नहीं है। अब बची 4 उंगलियां, शहादत की जो उंगली है उसमें नहीं पहनते थे, जो सबसे बड़ी वाली जो उंगली है उसमें नहीं पहनते थे, लास्ट की जो मेरे भाई 2 उंगली थी उसमें आप पहन सकते हैं, ठीक है जी। और सिर्फ चांदी की पहनेंगे। और अगर पत्थर मान लीजिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहना भी होगा तो वो एक तरीके की भाई उसमें जो स्टैम्प होगी वो उसमें होगा, गुदा हुआ होगा, ताकि इंक में उसको डुबोए और वो जैसे मेरे भाई उस पर मारे तो वो एक स्टैम्प बन जाए। और ये उस जमाने की स्टैम्प थी, और ये एक तरीके का एक कानून था कि नकली मोहर अगर किसी ने बनाई तो उसको सजाए मौत। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज है। जैसे आज हमारे भारत में एक कानून है, नकली मोहर आप नहीं बना सकते, कि वो फला बैंक की फला ऑफिस की बना के आपने अपने कागज पे मार दिया, अगर साबित हो गया तो आपको जेल जाना पड़ेगा। उसी तरीके से उस दौर में जो मोहर होती थी वो अगर कोई डुप्लीकेट बना लेता था और पकड़ा जाता था तो सीधे सजाए मौत। तो ये एक तरीके की अंगूठी थी, मोहर थी,
اب اگر کسی کو پہننا انگوٹھی تو پہن لے، سونے کی تو بالکل ہی نہیں پہننا ہے، چاہے شادی ہو چاہے بیاہ ہو. کیا ساس نے پہنا دیا داماد کو؟ نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی ہوتے ہیں، ان کے ہاتھ میں انگوٹھی ہوتی ہے سونے کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اس کو اتار کے پھینک دے، کیا تو چاہتا ہے تیرے ہاتھوں میں جہنم کی آگ کا آ جائے؟ تو وہ صحابی اس کو پھینک دیتے ہیں. پھر دوسرے صحابی کہتے ہیں کہ ارے نبی نے تم کو منع کیا ہے، تم اس کو اٹھا لو، سونا ہے، اس کا یوز کر لو، اپنے وہاں کی عورتوں کو دے دو. تو وہ صحابی کہتے ہیں نہیں، نبی نے فرمایا اس کو پھینک دے، تو میں نے اس کو پھینک دیا، اب میں اس کو اٹھاؤں گا نہیں. تو یہ اتباع تھی صحابہ کی. اور انگوٹھی پہن کے فائدہ کیا بھائی؟ سیدھی بات تو یہ ہے. ہاں شوقیہ کسی کو پہننا ہے تو بھائی چاندی کی سمپل پہن لے، اس میں کوئی دقت نہیں. اصل میں یہ سوال نا میں نے اگلی بار سے ہی پوچھا تھا ایک بار، تو اگلی بار بتا رہے تھے جیسے کہ آقا کے بہت سے سامان ہیں، جیسے ان کے کپڑے ہیں جو آپ یوٹیوب پہ دکھاتے ہیں نا، ان کی جیسے جوتے چپل، اسی طرح ان کی انگوٹھی بھی تھی. تو لوگ بتاتے ہیں کہ کسی نے کنویں میں گر گئی تھی انگوٹھی، تو یہ پتہ نہیں ملی نہیں ابھی تک کسی کو، مطلب ان کی انگوٹھی ابھی تک. دیکھیے یہ سب جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کرتا ہے، جو ٹوپی ہے، یا جو چادر ہے، یا جو لکڑی ہے، یا جو پیالہ ہے، یا جو کٹورا ہے، یا جو مطلب جو برتن ہے مٹی کے، یا جو مطلب بھائی وہ جو ہتھیار ہیں، تلوار ہے، خنجر ہے، ٹھیک ہے. اب یہ سب تو جو بھائی وہ میوزیم اس میں رکھے ہوئے ہیں، ابھی 1450 سال پہلے کی بات ہے. اللہ عالم بھائی، ہم اتنا کہتے ہیں اگر وہ نبی کا تھا تو بھی اچھی بات ہے، نہیں تھا تو بھی اچھی بات ہے، اس سے ہمیں کیا لینا دینا ہے نا. جب حدیثیں موجود ہیں تو حدیث سے دین ہم کو سیکھنا ہے. حدیث میں کیا آیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاندی کی انگوٹھی پہنتے تھے، اور وہ 2 انگلیوں میں آپ پہن سکتے ہیں، سب سے چھوٹی والی انگلی اور اس کے بغل والی انگلی. اور ایکچوئل میں بھائی وہ ایک مطلب وہ اسٹیمپ تھی، مہر تھی. نبی نے کوئی زیورات کے لیے یا فیشن کے لیے یا کوئی شوق میں اس کو نہیں پہنا، وہ ایک میرے بھائی ضرورت تھی. لاسٹ کوشچن ہے، لیکن پہن سکتا ہے کوئی. جی ابو بھائی لاسٹ کوشچن ہے بس. اصل میں میرے بھائی کا نا وہاں پروگرام ہو رہا تھا عمرے پہ جانے کا، تو میں نے ان سے کہا تھا اگر پاسبل ہو تو تم یا تو تم جو آقا کی جو مزار ہے اس کی فوٹو کھینچ لینا تم، یا پھر اگر بہت اچھا اگر مطلب تم خوش نصیب ہوئے تو جو ان کی قبر ہے نا جہاں پر وہ سو رہے ہیں میرے آقا، وہ کھینچ لینا. تو میں اپنے گھر پہ لگا لوں گا. تو ایسا گناہ کوئی ہے؟ کوئی شرک کوئی ہو میں تو لگا لوں گا فوٹو، نہ کفر ہوگا کوئی ان کی قبر کا یا پھر ان کی مزار. دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قبر انور ہے، اگر اس کو کوئی دیکھنا چاہتا ہے یا اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتا ہے تو اچھی بات ہے، نہیں دیکھ پاتا ہے دوسروں کو میرے بھائی دکھانا چاہتا ہے، اپنے ماں باپ کو، اپنے دوست یاروں کو، تو جا کے میرے بھائی اپنا فوٹو اس کی میرے بھائی کھینچ سکتا ہے. بس یہ ہے ایڈٹ اس کو نہ کرے، کہ قبر اگر شادی ہے تو ایڈٹ کر کے ہم اس کے اوپر چادر مطلب ہم چڑھائے دے رہے ہیں یا اس پہ کلمے لکھے دے رہے ہیں. ایڈٹ ہم کو نہیں کرنا ہے. ہو بہو جیسی ہے میرے بھائی قبر، ویسی اگر کوئی فوٹو کھینچ کے لوگوں کو جانکاری دینے کے لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قبر ہے اس وقت اس کنڈیشن میں ایسی لگتی ہے، لوگوں کو علم کے لیے اگر وہ میرے بھائی بتانا چاہ رہا ہے تو بھائی وہ کھینچ سکتا ہے. اب باقی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر میں زندہ ہے اور حیات ہیں، لیکن وہ جو میرے بھائی زندگی ہے وہ برزخ کی زندگی ہے، کیونکہ قبر ایک برزخ ہے. جی اصل میں یہ چاہ رہا تھا نا فوٹو کھینچ کے نا میں اپنے کمرے میں لگا لوں گا، فوٹو بڑا کروا. نہیں. یہ دیکھیے تصویر جو ہے نا، تصویر کھینچنا اسی لیے اسلام میں حرام ہے کہ تصویر سے ہی جو یہ بت پرستی ہے نا یہ چالو ہوئی ہے. مت دیکھیے، آپ اپنے فون میں رکھیے، اس کو دیکھ لیجیے، اس کو گھر کی میرے بھائی دیوار پہ، دروازے پہ، سو پیس میں اس کو ٹانگ آپ بھائی نہیں سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس سے پرہیز کیجیے. گناہ کوئی ہے کوئی اس کو شرک کوئی کریں گے ہم اس سے کوئی نہیں. دیکھیے شرک کا معاملہ نہیں ہے بھائی، مسئلہ یہ ہے عقیدے کا. آپ صبح شام میرے بھائی قبر کو دیکھیں گے، قبر سے میرے بھائی کچھ عقیدہ آپ کا بن جائے گا، تو اس سے فائدہ کیا؟ ایسی میرے بھائی جڑی کاٹ دیجیے. شیطان نے انسانوں کو کیسے بھڑکایا تھا کہ وہ تمہارے کتنے نیک لوگ ہیں، تم ایک کام کرو ان کی جو تصویر ہے اس کو بنا لو. وہ تو دنیا سے چلے گئے ہیں لیکن ان کی یاد میں ان کو دیکھنے کے لیے تم لوگ تصویر بنا لو.
تو وہ پہلے بنی تھی تصویر، اس کا مقصد کیا تھا کہ بھائی ان کی یاد میں، پھر دھیرے دھیرے یاد سے میرے بھائی ان کی عبادت ہونے لگی. تو یہ بت پرستی جو ہے نا ایجادی ہوئی ہے یہ میرے بھائی تصویر سے. اسی لیے جاندار کی تصویر اسلام میں منع ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس گھر میں یا تو کتا ہو یا میرے بھائی جاندار کی تصویر ہو وہاں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قبر ہے، اب آپ خود ہی اس کو مان لیجئے کہ وہ آپ کے نزدیک وہ جاندار ہے یا بے جان ہے. اس پہ ہم کچھ نہیں کہیں گے، آپ اپنی عقل سے سوچ لو، اس کے حساب سے عمل کرو. اگر میں نے کر لیا تو گناہ تو نہیں ملے گا؟ مکہ مدینہ آیت الکرسی چاروں کل اور وہ مطلب وہ جو حروف ہوتے ہیں نون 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 واو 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 ہے یہ سب اپنے گھروں پہ ٹانگنا برکت کے لیے یا شوق یا شو پیس میں، یہ میرے بھائی یہ جائز نہیں ہے. جو قرآن آیا ہے، جو مکہ مدینہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور ہے، وہ کوئی ہمارے لیے شو پیس بھائی نہیں ہے. وہ ایک جیتا جاتا ہمارے لیے نمونہ ہے اسلام کا. ہم اس کو شو پیس میں ہم نہیں ٹانگیں گے. باقی آپ کسی اپنے عالم سے بھائی پوچھ دیجئے بھائی، اب ہم کیا بتائیں. میرے حساب سے تو بھائی نو ہے، نو. آپ اپنے فون میں رکھیے، آپ کو جب میرے بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد آئے آپ ان کو میرے بھائی وہ اپنا ان کا نام لو، ٹھیک ہے، ان کے اوپر اپنا بھیج دو درود و سلام، اس میں کوئی مشکل نہیں ہے. لیکن تصویر گھر پہ ہوگی، جے بار آپ دیکھیں گے نبی پہ مطلب بھائی الگ الگ طریقے سے سلام بھیج رہے ہیں، السلام علیکم یا رسول اللہ، ٹھیک ہے. تو یہ سب نہیں کرنا آپ کو. جو ایکچوئل حقیقی جو قبر ہے اس کا الگ ہی ہے میرے بھائی پروٹوکول. اب اس کی تصویر کھینچ کے گھر پہ ٹانگنے سے وہ پروٹوکول آپ کو نہیں ملے گا کہ ہم صبح شام نبی کی قبر دیکھیں گے تو برکت ملے گی. کیا کہتے ہیں نہیں، ایسا سیدھا کچھ نہیں ہے ہمارا کہ مطلب دیکھنے بس یہ محبت میں مطلب ایسا تھا کہ محبت میں بھی ہم تصویر نہیں لگا سکتے. اگر مان لیجیے آج کی تاریخ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تصویر ہے، فوٹو ہے، اگر وہ بھی موجود ہوتی تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو فوٹو ہے اس کو بھی گھر پہ نہیں ٹانگ سکتے تھے. بھائی وہ جاندار تھے نا. ہاں یہ تو انہوں نے منع کر رکھا تھا نا اپنی تصویروں کو، تو حدیث وغیرہ تصویروں کو منع کر رکھا. جی وہ ہم محبت کرنا ہے تو پھر بھائی اب نبی کی قبر کی ٹانگیں گے تو اس کے بعد بھائی ابو بکر کی بھی ٹانگیے، عمر کی بھی ٹانگیے، باقی جو ولی اللہ ان کی بھی ٹانگیے، کیونکہ محبت تو پھر میرے بس سب کو دینا پڑے گا نا. تو اس سے فائدہ کیا؟ اپنے فون میں رکھیے. اگلی بار بتا رہے تھے وہاں کی گورنمنٹ جو ہے وہ قبر کے پاس آنے نہیں دیتی ہے ہر کسی کو، تو پھر قبر کی فوٹو کیسے کھینچیں گے؟ دیکھیے سعودی عرب بھائی میں گیا نہیں ہوں، انشاءاللہ جب جاؤں گا عمرہ کرنے حج کرنے انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ بھائی دیکھ کے بتائیں گے. ابھی کیا بتا دیں وہاں کی سرکار کیا ہے. حالانکہ وہ وہاں کے جو پولیس والے ہیں وہ دور ہی رکھتے ہیں اکثر لوگوں کو، کیونکہ وہاں پہ اصل میں لوگ آتے ہیں قبر پہ، حالانکہ عقیدہ ان کا کچھ اور ہوتا ہے لیکن عمل جو کرتے ہیں وہ میرے پہ غلط کرتے ہیں. عقیدہ ان کی محبت کا ہی ہوتا ہے لیکن وہ محبت میں ایک دم قبر کے سامنے سجدہ کرنے لگتے ہیں اور چومنے چاٹنے بھائی وہ لگتے ہیں. تو وہاں پولیس والے اسی لیے ان کو نہیں آنے دیتے. یہ تو ہمارے عالم بھی منع کرتے ہیں، سجدہ تو جائز نہیں ہے ہمارے عالم. وہی تعظیمی جو سجدہ ہے وہ حرام ہے اور عبادت کا سجدہ یہ شرک ہے. لیکن جو محبت ہوتی ہے نا، ایک جو امتی ہوتا ہے پھر وہ محبت پہ اپنا کنٹرول کر نہیں پاتا، کیونکہ ہر اکثریت جو بھائی عوام ہے، اب بھائی وہ عالم تو ہے نہیں، ادھکتر لوگ میرے بھائی انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کے جو جاہل عوام ہیں وہ لوگ جاتے ہیں مکہ مدینہ. تو وہ جب میرے بھائی جاتے ہیں مدینہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اپنا آپا کھو دیتے ہیں اور پھر وہ وہاں پہ میرے بھائی چما چاٹی چومنا چامنا سجدہ بازی یہ سب کرنے لگتے ہیں. تو اس لیے پولیس والوں کو وہاں پہ رکھا گیا کہ آپ بھائی دور سے دیکھ لو، ٹھیک ہے زیارت کر لی آپ نے، اب آپ جاؤ، اگلوں کا نمبر آئے تو یہ معاملہ ہے.
نہیں یہ تو ہمارے عالم بھی کہتے ہیں کہ سجدہ وجدہ نہیں کر سکتے قبر کو، نہ تمت بیٹھی. جی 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 بس درود انہوں نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہہ سکتے ہیں قبر کے سامنے نا، ان کا مطلب پورا نام لے کے درود بھیجنا یہ کر سکتے ہیں. ہاں بالکل سلام پڑھیے، کوئی مشکل نہیں ہے بھائی. اپن لوگ نماز میں تو پڑھتے ہیں نا السلام علینا، تو بھائی التحیات میں ہم سارے نیک صالحین پہ سلام بھیج دیتے ہیں، تو جی کوئی جی جی دقت نہیں ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کو. ٹھیک ہے، اوکے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم